बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हेलो एवरीवन, आई एम डॉक्टर तनवीर अरशद चौधरी। जैसे कि हमारे तमाम व्यूअर्स, फॉलोअर, पेशेंट, फ्रेंड्स एंड फैमिलीज़ जानते हैं कि हमने हमेशा करंट इशू को एड्रेस करने की कोशिश की है, यानी जो करंट कंप्लेंट्स होती हैं, पेशेंट जिस कंप्लेंट्स के साथ हमारे क्लिनिकल ट्रायल में ज़्यादा रिपोर्ट होते हैं, तो मेरी कोशिश ये होती है कि हम उन्हीं की उस कंप्लेंट्स को अपने एपिसोड में कन्वर्ट करें और उनको उनके नॉलेज को अपडेट करें या उनको एजुकेट करें। तो आज का हमारा जो मौजू होगा, जो टॉपिक होगा, वो हमारा ये होगा कि एसिडिटी यानी तज़ाबियत जो है, एसिडिटी, तज़ाबियत या सीने की जलन जो है, ये क्या बीमारी है और किस तरह होती है, और फिर इसको किस तरह जो है वो एड्रेस किया जा सकता है, यानी इससे किस तरह जो है वो अपने आप को बचाया जा सकता है। तो सबसे पहले कि तज़ाबियत, एसिडिटी, सीने की जलन, खुराक की नाली में जलन होना या खुराक की नाली में मिर्चें लगना या अनकंफर्टेबल फील होना, खाना खाने के बाद खाने का बाहर की तरफ आना, तो ये बेसिकली एसिडिटी है, तज़ाबियत है, गैस है। तो इसको सबसे पहले तो ये होती इस वजह से है कि जब भी आपने खाना जो है उसको प्रॉपर चबा के ना खाया, बहुत ज़्यादा ऑयली चीज़ों का इस्तेमाल किया, बहुत ज़्यादा स्पाइसी चीज़ों का इस्तेमाल किया, और बहुत ज़्यादा जो है वो आपने बेकरी आइटम का इस्तेमाल किया, और बहुत ज़्यादा आपने कोल्ड ड्रिंक का इस्तेमाल किया, या बहुत ज़्यादा आपने कोल्ड वाटर का इस्तेमाल किया, या आपने इतने जितने भी आपके ये मसनूई किस्म के जो जूसेस होते हैं, जो आपके केमिकेटेड जूसेस होते हैं, डब्बा बंद जूसेस होते हैं, और इसी तरह जो आपने तुरश जायके वाली चीज़ें, बहुत ज़्यादा स्पाइसी, बहुत ज़्यादा तली हुई, ये वो चीज़ें जब इनका इस्तेमाल आप कसरत से करते हैं, तो ऐसी सूरत हाल में आपके मैदे में तज़ाबियत पैदा होती है, यानी गैस फिर बनना शुरू हो जाती है। तज़ाबियत बेसिकली होती क्या है कि जो भी आपके मैदे के अंदर जितनी भी सिक्रीशंस होती हैं जो हमारे खाने को हज़म करती हैं, जब वो आपकी डाइट स्टाइल और डाइट हैबिट्स जो है ना वो आपकी सही ना होने की वजह से, आपके खाने का स्टाइल, आपके खाने की जो आदतें हैं वो ठीक ना होने की वजह से आपका मैदा जो है वो प्रोडक्शन में एसिडिटी ज़्यादा बना रहा होता है, यानी तज़ाबियत ज़्यादा बन रही होती है। और वही वाली जो तज़ाबियत होती है वो आपकी जो खुराक की नाली है जो मुँह से मैदे की तरफ आती है, तो उसमें जब उसकी तादाद ज़्यादा हो जाती है, यानी उसकी मकदार बढ़ जाती है, तो वो वहाँ पे तज़ाबियत यानी जलन और बेज़तराबी कैफियत पैदा कर देती है, जिसको हम जर्ड भी, इस बीमारी को हम जर्ड का नाम भी देते हैं, यानी गैस्ट्रोएसोफेगस रिफ्लेक्स डिजीज़ भी कहते हैं। लेकिन ये भी उसी के साथ मिली जुली होती हैं। लेकिन आज चूँकि हम बात ये कर रहे हैं कि एसिडिटी यानी तज़ाबियत क्या चीज़ है और तज़ाबियत जो है वो क्यों होती है। मैदे से रिलेटेड बेशुमार बीमारियां हैं और हर बीमारी के ऊपर एक डिटेल गुफ्तगू की जा सकती है, और हम करते भी रहते हैं अपने वीलॉग के अंदर। जैसे कि स्टोमक से रिलेटेड जो है वो तकरीबन कोई बेशुमार बीमारियां हैं, और अगर हम आम चंद एक बीमारियों का जिक्र करें तो वो 8 से 10 बीमारियां हैं जो मैदे के साथ रेलिवेंट हैं, और हर एक बीमारी को हमने डिफरेंट तरीके से उसको हमने डेफिनेशन उसके साथ, फिर हमने उसकी तफसीलन उसके ऊपर वीलॉग किए हैं और मज़ीद भी आगे करेंगे। आज का चूँकि मेन टॉपिक जो है वो सिर्फ एसिडिटी है, तज़ाबियत है, और तज़ाबियत जो है वो ऑयली चीज़ें, जैसे मैंने आपको बताया, बहुत ज़्यादा स्पाइसी चीज़ें, बहुत ज़्यादा तली हुई चीज़ें, खाना चबा के ना खाना, बहुत ज़्यादा बेदरेग जो है वो आपका कोल्ड ड्रिंक, और बेदरेग जो है वो आपका डब्बा बंद जूसेस, और बेदरेग जो है वो आपकी एसिडिटी वाली चीज़ों का ज़्यादा इस्तेमाल करना, और ये वो चीज़ें हैं जिससे आपकी मैदे में तज़ाबियत पैदा होती है। अब जब आपको तज़ाबियत हो जाती है तो पेशेंट की कंडीशन जो होती है, पेशेंट जब हमारे पास आता है वो कहता है कि सर मैं खाना खाती हूँ या मैं खाना खाता हूँ तो मुझे ऐसे लगता है कि खाना जो है ना वो मेरे सीने में पड़ा हुआ है, या वहाँ यहाँ से लेके मुझे यहाँ पे पूरी एक जलन फील होती है, पूरा एक मेरा जो है वो इसमें साड़ पड़ता है, मिर्चें लगती हैं। और ऐसी कैफियत में पेशेंट जब हमारे पास आता है तो अपना मुँह खोल के दिखाता है कि मेरी जो ज़ुबान है इसके ऊपर जो वाइट किस्म की सिक्रीशन है, मेरे मुँह के अंदर छाले बने हुए हैं या पिंपल बन चुके हुए हैं, और या जब भी मैं खाना खाती हूँ या खाता हूँ तो मुझे तब तक सुकून नहीं होता जब तक मैं कोई ठंडी चीज़ ना साथ ले लूँ, या मैं कोई ऐसी मीठी चीज़ ना जब तक ले लूँ, तो मुझे ऐसे ही लग रहा होता है जैसे बर्निंग हो रही है, जलन हो रही है, तेज़ाब मैदे से मेरे मुंह की तरफ वापस आ रहा है, या मेरी कैफियत या मेरा जो सीना है, मेरी जो छाती है, वहाँ पे मुझे बहुत ज़्यादा जलन यानी मिर्चें लग रही होती हैं। तो ऐसी कैफियत में जब पेशेंट हमारे पास आता है तो हम उसको प्रॉपर एग्जामिन करते हैं, फिर उसकी डिटेल लेते हैं
کہ آپ کے کھانے پینے کی روٹین کیا ہے، آپ کھانے میں کیا چیزیں زیادہ کھاتے ہیں، کون سی چیزیں کم کھاتے ہیں، یا آپ کی فیملی میں جو کھانے کی پوزیشن ہے، جو روٹین ہے وہ کیا ہے، بہت زیادہ اسپائسی کھاتے ہیں، ہوٹلنگ زیادہ کرتے ہیں، یا آپ گھر کا کھانا کھاتے ہیں۔ تو ایسی صورتحال، ایسی سچویشن، پیشنٹ کی پراپر ہسٹری جب ہم لے رہے ہوتے ہیں تو بہت زیادہ چیزیں سامنے آتی۔ پیشنٹ کا جو ہے وہ اس کا لائف سٹائل بھی ٹھیک نہیں ہوتا، اس کی ڈائٹ ہیبٹس بھی ٹھیک نہیں ہوتی۔ پھر ہم اس کو جب گائیڈ لائن دیتے ہیں اس میں کچھ ہم میڈیکیشن کرتے ہیں، جس میں ہم PPI وغیرہ دیتے ہیں، اس کے معدے کو ٹھیک کرنے کے لیے پروٹون پمپ انہیبیٹر جو ہم PPI کے نام سے ہم اس کو یوز کرتے ہیں، جس میں اومیپرازول ہے، ایسومیپرازول ہے، پینٹیپرازول ہے، لنسیپرازول ہے، اسی طرح اور سمپل اومیپرازول ہے، یعنی معدے کے جو کیپسول عام جنرلی جو لوگوں کو پتہ ہوتے ہیں تو ہم وہ دیتے ہیں، اور اس کے ساتھ اس میں اینٹاسڈ سیرپ بھی دیتے ہیں، یعنی کوئی بھی جیسے گیوسکون ہے، میناسڈ فورڈ ہے، ہل گیس ہے، یا اسی طرح آپ کا جو ہے وہ کمفی انسٹا ہے، یا اسی طرح جو اور رائزک انسٹا ساشے، اس طرح کی چیزیں جو ہے وہ ہم ان کو دیتے ہیں وقتی طور پہ، تاکہ ان کو ریلیف ملے اور ان کا سٹومک جو ہے وہ پراپر کام کرے اور تذابیت جو ہے وہ کم سے کم بنے۔ اب یہ تو ہوگی، ہم پیشنٹ کو میڈیکیشن بھی کرتے ہیں، اس کو گائیڈ لائن بھی جاری کرتے ہیں، اور ساتھ میں اس کا لائف سٹائل بھی چینج کرتے ہیں، اور اس کی ڈائٹ ہیبٹس کو بھی چینج کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ ایسی صورتحال میں مریض کو کونسل بھی کرتے ہیں کہ آپ نے کون سے کھانے جو ہے وہ کم کھانے ہیں، اور کون سے کھانے کس طرح کھانے ہیں، اور کھانے کے بعد جو ہے وہ پانی کا استعمال آپ نے 30 منٹ یا تو پہلے کرنا ہے یا کھانے کے 30 منٹس بعد میں کرنا ہے۔ نہ آپ نے درمیان میں پانی لینا ہے، نہ ہی آپ نے کھانے کے فوراً بعد پانی لینا ہے، نہ ہی کھانے کے فوراً پہلے لینا ہے۔ یہ ساری چیزیں جو ہے وہ آپ کے معدے کی کیفیت کو، یعنی اس کی ایفیکیسی کو ڈاؤن کرتی ہیں، اور آپ کے معدے میں بے شمار جملہ امراض شروع ہو جاتی ہیں، جس میں سے ایک مرض ایسیڈیٹی یعنی تذابیت ہے۔ تو ایسی صورتحال میں ہم پیشنٹ کو جب کونسل کرتے ہیں، گائیڈ لائن دیتے ہیں، میڈیکیشن کرتے ہیں، پھر اس کو بتاتے ہیں کہ آپ نے فروٹس میں ترش ذائقے والے فروٹس اور ترش ذائقے والی سبزیاں ان کا استعمال کم رکھنا ہے، اور بہت زیادہ کھٹی چیزیں آپ نے نہیں لینی ہے، نارمل چیزیں لینی، اور 2 چمچ اسبگول کا چھلکا جو کہ آپ نے ایک نیم گرم پانی میں 1 گلاس پانی میں ڈیلی بیسس پہ لینا ہے، تاکہ آپ کی باڈی میں فائبر کی مقدار زیادہ ہو، آپ کی انٹسٹائنل جو ہے وہ اس کا میٹابولزم سسٹم اور ڈائجسٹن جو ہے وہ آپ کی بہتر ہو، اور معدے کی جو ایفیکیسی ہے وہ زیادہ سے زیادہ بہتر ورک کام کرے، تاکہ جتنی چیزیں آپ کے جب معدہ ٹھیک ہوگا تو آٹومیٹکلی آپ کی تذابیت، ایسیڈیٹی، جلن کم ہوتی جائے گی۔ تو ایسی صورتحال میں مریضوں کو پھر ہم یہ بھی کہتے ہیں کہ آپ اپنا بھی لائف سٹائل بدلیے اور اپنے بچوں کا لائف سٹائل بھی بدلیے۔ اگر آپ اوبیز ہیں تو اپنا وزن کم کیجئے، اگر آپ بہت زیادہ اسپائسی چیزیں کھاتے ہیں تو کم کیجئے، اور اپنی واک کو ریگولر کیجئے، پانی کا استعمال ریگولر کیجئے، فریش فروٹ لیجئے، تازہ سبزیاں استعمال کیجئے، تو آپ ایسیڈیٹی یعنی تذابیت سے بچ سکتے ہیں۔ اگر کوئی مریض ایسا ہے کہ جس کو بہت زیادہ تذابیت فیل ہوتی ہے، ایسیڈیٹی فیل ہوتی ہے، بعض مریض ایسے بھی آتے ہیں، وہ کہتے ہیں سر جب میں لیٹتی ہوں یا میں لیٹتا ہوں تو مجھے ایسے لگتا ہے تذاب میرے منہ میں آ گیا، یعنی جو کھانا میں نے کھایا وہ واپس میرے منہ کی طرف آ گیا۔ تو ایسے مریضوں کے لیے ہماری ایڈوائز یہ ہے کہ آپ نے جب بھی لیٹنا ہے کم از کم 6 سے 8 انچ کا پلو آپ نے استعمال کرنا ہے، یعنی جو آپ تکیہ استعمال کریں وہ کم از کم 6 سے 8 انچ اس کی موٹائی ہو، تاکہ جو آپ کی پوزیشن بنے وہ آپ کے سٹومک اور جو آپ کا ماؤتھ ہے اس کی پوزیشن میں ایک فرق ہو، کیونکہ وہ بالکل اگر آپ سٹریٹ ہوں گے تو وہ تذابیت واپس آپ کے منہ میں آئے گی اور آپ اپنے آپ کو انکمفرٹیبل فیل کریں گے۔ تو یہ وہ آج ہم نے ڈسکس کیا کہ ایسیڈیٹی یعنی تذابیت کو اور جلن، جو سینے کی جلن ہے، جو مرچیں لگنی ہیں، اس کو کیسے کنٹرول کیا جا سکتا ہے۔ ڈائٹ بھی ہم نے آپ کو بتائی، اس کی ایڈوائز بھی بتائی، میڈیکیشن کا بھی ہم نے ذکر کیا، اور آپ کے لائف سٹائل کو بدلنے کی بھی کوشش کی۔ میرا اپنے جتنے بھی ویورز ہیں جو سوشل میڈیا کے کسی بھی نیٹ ورک پہ مجھے دیکھتے ہیں، وہ یوٹیوب پہ دیکھتے ہوں، انسٹاگرام پہ دیکھتے ہوں، سنیک پہ دیکھتے ہوں، ٹک ٹاک پہ ہوں، گوگل پہ ہوں، یا فیس بک پہ ہوں، یا اس کے علاوہ جتنے بھی سوشل میڈیا کے اور نیٹ ورک ہیں جس میں ٹویٹر ہے، اور اس کے علاوہ میسنجر وغیرہ پہ بھی اگر ہمیں وہ فالو کرتے ہوں، تو ہماری ان سے یہ ریکویسٹ ہے کہ اپنا لائف سٹائل بدلیے، اپنی ڈائٹ ہیبٹس کو چینج کیجئے، فزیکلی موومنٹ کو بڑھائیے، اور مینٹلی ایگزاسٹنگ کو کم کیجئے، پانی کا استعمال زیادہ کیجئے، آن دا ٹائم کھانا کھائیے، کھانا، ناشتہ اور آپ کا لنچ، ڈنر، ان کے ٹائم کو سیٹل کیجئے، تاکہ آپ کا معدہ جو ہے وہ پراپر کام کرے اور آپ بے شمار بیماریوں سے اپنے آپ کو محفوظ رکھ سکیں۔ ہم انشاءاللہ کوشش کریں گے کہ اپنے نیکسٹ ایپیسوڈ کے اندر ایک نئی انفارمیٹو ویڈیو کے ساتھ دوبارہ آپ لوگوں کے لیے حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔